بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الله اكبر الله اكبر الله اكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لك الحمد يا الله خلقتنا وهديتنا وانقذتنا من النار الصلاة والسلام عليك يا رسول الله لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وأرشدتنا إلى السنة والجماعة وبك توجهنا إلى ربنا في هذه الساعة صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورضيت لكم الإسلام دينا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله خوش شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك واصحابك يا حبيب الله مولاي صلى وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاص محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الاقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه وجل ذکره وعز اسمه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم یہ دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے پشاور کی سرزمین پر قوت اسلام کانفرنس کے سلسلہ میں آج کا یہ اجتماع انعقاد پذیر ہے اس کی صدارت حضرت پیر سید حیدر مرتضی شاہ صاحب زید شرفہ فرما رہے ہیں اور مہمان خصوصی تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیبر پختونخوا کے امیر پیر طریقت پیر سید ظفر علی شاہ صاحب بلوئی حافظہ اللہ تعالی فرما رہے ہیں سٹیج پر تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسطی پنجاب کے ناظم اعلیٰ صاحبزادہ مرتضی علی ہاشمی صاحب اور راولپنڈی کے رہنما مفتی محمد فیضان جلالی صاحب بھی رونق افروز ہیں مجھے
بے حد مسرت ہے کہ پشاور کی سرزمین پر لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں بلند ہو رہی ہیں. اور میں اس اجتماع کو چھوٹا اجتماع نہیں سمجھتا, کیونکہ ہم تو اگر سبق پڑھنے کے لیے چار بندے بھی آئیں تو پھر بھی پورا دن پڑھانا ہوتا ہے. اگر 400 ہوں, 4000 ہوں, 4 لاکھ ہوں, تو حضرت میاں شیر محمد شرکپوری وہ جمعہ پڑھا کے جب فارغ ہوئے تو ایک دیہاتی ان کے پاس آ گیا کہ میں آج پہنچ نہیں سکا, تو آپ نے جمعے میں دو تقریر کی ہے, آپ وہ مجھے سنائیں. تو شیر ربانی نے وہ جمعے والی ساری تقریر اسے ایک بندے کے لیے دوبارہ کر دی. تو ہم ان کے خادم اور غلام ہیں. اس واسطے لوگوں کا کم یا زیادہ ہونا اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اصل یہ ہے کہ دعوت کو سن کے آگے اسے پہنچانا, یہ ہم سب کی مشترکہ دینی ذمہ داری ہے. ہمارے دیرینہ رفیق شیخ محمد اکرم صاحب نے مجھے اس سلسلہ میں یاد کیا اور ان کے بھتیجے احمد صاحب نے, تو میں نے اپنے شیڈول سے یہاں حاضر ہونا ضروری سمجھا. اللہ تعالیٰ شیخ صاحب کی والدہ محترمہ مرحومہ اور ان کی چچی صاحبہ کو بھی فردوس میں بلند مقام عطا فرمائے, اور آپ حضرات سے جو ہماری ملاقات ہو رہی ہے بالخصوص سید حیدر مرتضیٰ شاہ صاحب کے لحاظ سے, انشاءاللہ یہ ہمارا تعلق ہمیشہ کا تعلق ہے اور ہم صرف چائے پینے نہیں جائیں گے, انشاءاللہ آخری سانس تک وفا بھی کریں گے انشاءاللہ. اللہ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ رب ذوالجلال نے ہمیں دولت اسلام سے مالا مال کیا ہے. یہ اسلام جس جگہ جلوہ گر ہوتا ہے وہاں انسانی پیکر میں عام انسانوں کی بنسبت بہار آ جاتی ہے, قوت آ جاتی ہے, اور اگر قرآن مجید کا حکم دیکھیں تو زندگی آ جاتی ہے. دیکھنے میں سارے انسان ایک جیسے لگتے ہیں, یعنی وہ ہندو ہے, سکھ ہے, قادیانی ہے, نصرانی ہے, یہودی ہے, یا مسلمان ہے کہ دو ٹانگیں ہیں, دو ہاتھ ہیں, لیکن قرآن ان میں فرق کرتا ہے کہ جس کے دل میں نور ایمان ہے قرآن اسے زندہ کہتا ہے, اور جو نور ایمان سے محروم ہے اگرچہ کتنا کڑیل جوان ہی کیوں نہ ہو قرآن اس کو مردہ کہتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ سورہ بقرہ کے آغاز میں ہی رب ذوالجلال نے کچھ لوگوں کے بارے میں کہا صم بکم عمی, وہ گنگے ہیں, بہرے ہیں, اندھے ہیں, حالانکہ ان کے تو کان بھی تھے, آنکھیں بھی تھیں, زبانیں بھی تھیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان ساری چیزوں کا انکار کیوں کیا کہ جو زبان حق نہ بولے اللہ فرماتا ہے وہ گونگی ہے, جو آنکھ حق نہ دیکھے رب فرماتا ہے وہ اندھی ہے, اور جو کان حق نہ سنے اللہ فرماتا ہے یہ بہرے ہیں. اور ایسے جو بندہ ایمان قبول نہ کرے اگرچہ بظاہر کتنا ہی صحت مند کیوں نہ ہو, چلتا پھرتا ہے, کھاتا پیتا ہے, لیکن اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ وہ مردہ ہے. تو ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ روئے زمین پر اربوں خربوں لوگوں میں سے رب نے ہم مسلمانوں کو زندگی عطا فرما رکھی ہے, اور اسی کے شکر کی ادائیگی کے لیے ہم محفل میلاد کا انعقاد کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ صدیوں پہلے آئے لیکن آپ جو نور لے کر آئے وہ آج بھی بجھا نہیں, بلکہ اس سے آج بھی ہمیں زندگی ملی ہوئی ہے. قرآن مجید برہان رشید میں ہے کہ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان ہیں, جب تک انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا تھا تو قرآن نے ان کی اس حیثیت کو بھی بیان کیا, اور جب انہوں نے کلمہ پڑھا تو قرآن نے اس حیثیت کو بھی بیان کیا. کلمہ نہیں پڑھا تھا تو قرآن نے انہیں مردہ کہا, حالانکہ کھاتے پیتے تھے, کلمہ پڑھا تو پھر قرآن نے ان کو زندہ کہا. آوا من کان میتا, کیا وہ شخص جو کہ مردہ تھا, فأحییناہ, بس ہم نے اس کو زندہ کر دیا, وجعلنا له نورا, اور ہم نے اس کو نور دے دیا, یمشی بھی فی الناس, جس نور کے ذریعے وہ لوگوں میں چلتا ہے. اللہ فرماتا ہے کمن,
مَسَلْهُ فِي ظُلُمَات، کیا یہ بندہ اس کی طرح ہو سکتا ہے جو اب بھی اندھیروں میں ہے؟ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب حضرت امیر حمزہ نے کلمہ پڑھا اور آپ کے فضائل بیان ہونے شروع ہوئے تو ابو جہل کے چیلوں نے کہا کہ یہ تو ہمارے سردار کا دوست ہے حمزہ، اکٹھے کھاتے پیتے ہیں، اکٹھے بیٹھتے ہیں، اکٹھے رہتے ہیں، اب کیا چیز اس پہ آ گئی کہ تم نے ان کی فضیلتیں بیان کرنا شروع کر دی؟ اس جملے پر اللہ نے آیت نازل کی، اتنی تبدیلی آ چکی ہے کہ حمزہ جب تک ابو جہل کے ساتھی تھے تو مردہ تھے، میں تاکہ لفظ قرآن نے بولا رفع یہی نہ ہو، جو کلمہ حمزہ نے پڑھا ہے یہ اتنی بڑی تبدیلی ہے کہ یہ مردہ کو زندہ کر دیتا ہے، ہم نے ان کو زندہ کر دیا، یعنی یہ شاعر کا شعر نہیں اللہ کا فرمان ہے قرآن مجید میں۔ تو اس بنیاد پر اللہ کا شکر لازم ہے کہ اس کا کتنا فضل ہے ہم پر کہ جس کلمے سے سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ ہو گئے رب نے اسی کلمے سے ہمیں بھی زندگی عطا فرما رکھی ہے۔ یہ زندگی اسلام کی وجہ سے ہے، ایمان کی وجہ سے ہے، اور اس زندگی کی اسی وجہ سے پھر آگے بہت زیادہ عظمتیں ہیں، بہاریں ہیں، قوتیں ہیں، اور ایسی قوت کہ جس کا کسی کے پاس کوئی توڑ ہو ہی نہیں سکتا۔ ٹیکنالوجی کا مقابلہ تو ٹیکنالوجی کر سکتی ہے مگر آئیڈیالوجی جو ہماری ہے اس کا کوئی بھی مقابلہ نہیں کر سکتی۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب رب ذوالجلال نے زمین کو پیدا کیا، یہ جامع ترمذی میں حدیث شریف ہے، اتنی بڑی مخلوق پھیلی ہوئی زمین کو دیکھ کر فرشتے حیران ہو رہے تھے کہ رب نے کیا پیدا کر دیا اتنی بڑی مخلوق، کیونکہ یہ ابھی آغاز تھا اور کچھ ابھی پیدا نہیں ہوا تھا، صرف زمین تھی۔ فرشتے حیران ہو رہے تھے، نہ پہاڑ تھے، نہ لوہا تھا، نہ آگ تھی، یہ کوئی چیز بھی نہیں تھی۔ تو رب ذوالجلال نے زمین کو پیدا کیا تو وہ مسلسل کانپ رہی تھی، اس پہ راشا تھا، حرکت تھی۔ تو رب نے پہاڑ پیدا کر کے اوپر جب رکھے تو پہاڑوں نے زمین کو یوں دبوچا کہ زمین کی حرکت ختم ہو گئی۔ اس سے فرشتوں نے دیکھا کہ بڑے حیران ہوئے کہ ہم سمجھ رہے تھے کہ زمین بڑی طاقتور ہے، یہ تو پہاڑ اس سے بھی طاقتور ہے کہ جنہوں نے زمین کی اس حرکت کو ختم کر دیا ہے اور زمین کو اپنے قابو میں کر لیا ہے، کنٹرول کر لیا۔ تو فرشتوں نے اللہ سے سوال کیا حل من خلقی کا شیء اشد من الجبال، اے رب کیا تیری مخلوقات میں کوئی ایسی شے بھی ہے جو ان پہاڑوں سے بھی زبردست ہو؟ ہم تو ان کی قوت سے حیران رہ گئے ہیں کہ اتنی بڑی زمین کو انہوں نے اوپر سے دبوچ لیا ہے، کیا ان سے بھی زبردست کوئی تو نے پیدا کیا؟ تو رب ذوالجلال نے کہا نعم، ہاں اس سے زبردست بھی میری مخلوق ہے۔ انہوں نے پوچھا وہ کیا ہے؟ فرمایا الحدید، وہ لوہا ہے، وہ چلتا ہے تو پہاڑ بھی کٹ جاتے ہیں اور یہ بھی بے بس ہو جاتے ہیں۔ فرشتے پھر مزید حیران ہوئے، انہوں نے پوچھا حل من خلقی کا شیء اشد من الحدید، کیا لوہے سے زبردست بھی تیری کوئی مخلوق ہے؟ اللہ نے فرمایا نعم، ہاں۔ پوچھا وہ کون سی؟ رب ذوالجلال نے فرمایا النار، وہ آگ ہے، اس کے سامنے لوہے کا بس بھی نہیں چلتا اور لوہا پگھل جاتا ہے۔ فرشتوں نے پوچھا حل من خلقی کا شیء اشد من النار، اس آگ سے زبردست بھی کچھ تو نے بنایا ہے؟ اللہ تعالی نے فرمایا نعم، ہاں۔ پوچھا وہ کیا؟ فرمایا الماء، پانی، وہ آئے تو آگ بھی بجھ جاتی ہے۔ اب فرشتے حیران در حیران ہو جا رہے تھے اور یہ آغاز تھا، انسانی وجود تو بھی کائنات میں تھا نہیں۔ فرشتے زمین کی تخلیق کے بعد ان کے لیے یہ سارے انکشافات تھے۔ جس وقت فرشتوں نے مزید حیران ہو کے پوچھا حل من خلقی کا شیء اشد من الماء، کیا پانی سے زبردست بھی کوئی شے تیری ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نام، اس سے بھی زبردست ہے۔ انہوں نے پوچھا وہ کیا؟ فرمایا الریح، ہوا۔ اب ہوا کا پانی سے زبردست ہونا اسے آج کی سائنس ثابت کرتی ہے کہ کیسے عمل تبخیر سے پانی ہوا میں تبدیل ہوتا ہے۔
یہاں تک جو کچھ بیان ہوا یہی سب کچھ ایٹم بم میں استعمال ہوتا ہے, وہ دھاتیں ہوں, وہ گیسیں ہوں, وہ بارود ہو, سب کچھ کا تذکرہ یہاں تک آ چکا تھا. تو پھر فرشتوں نے پوچھا کہ یہ جو ہوا ہے, گیس, اس سے زبردست بھی تیری مخلوق میں کوئی ہے؟ تو رب الجلال نے فرمایا نعم, اس سے بھی زبردست ہے. انہوں نے پوچھا وہ کون؟ اب یہ جو اس سے زبردست ہوگا وہ زمین سے بھی زبردست ہوگا, پہاڑوں سے بھی زبردست ہوگا, وہ آگ سے بھی زبردست ہوگا, لوہے سے بھی زبردست ہوگا, پانی سے بھی زبردست ہوگا, طوفانوں سے بھی زبردست ہوگا. فرشتوں نے پوچھا وہ کون؟ تو رب الجلال نے فرمایا ابن آدم, انسان. یہ حدیث صحیح ہے جامع ترمذی میں, ابن آدم انسان, لیکن ایک شرط کے ساتھ, جب اس کے دل میں ایمان ہو اور وہ ریا سے پاک ہو جائے. تصدق صدقتا بیمینہ یخفیہا من شمالہ, اتنا پختہ ہو جائے ایمان میں کہ اس کا دایاں ہاتھ صدقہ کر رہا ہو بائیں کو خبر تک نہ ہونے دے, پھر اس کی پاور ان ساری چیزوں سے زیادہ ہو جاتی ہے. تو بحیثیت مومن اس حدیث پر ایمان ہمارا لازم ہے. تو پتہ چلا کہ یہ جو ظاہری اسباب اور قوتیں ہیں ان سے کہیں اوپر کی طاقت اللہ نے ہر مومن کو عطا فرما رکھی ہے. اس طاقت پر مادہ پرستی کی وجہ سے زنگ لگتا ہے اور انسان مومن کمزور ہوتا ہے, اور اگر اس زنگ کو اتار دیا جائے یا زنگ لگنے ہی نہ دیا جائے تو پھر ایک مومن ہزار ایٹم بم سے بھی زیادہ طاقت والا ہوتا ہے, کیونکہ اس کو رب ذوالجلال نے, جس نے ساری کائنات پیدا کی, زمین, آسمان, لوہا, ہوا, سب کچھ, وہ خالق جو ان ساری مخلوقات کے خواص اس نے خود پیدا کیے ہیں کہ کس میں کتنی پاور ہے, کس میں کتنی طاقت ہے, اس رب نے کہا کہ میں نے حضرت انسان کو ان ساری چیزوں سے زیادہ قوت عطا فرما رکھی ہے. غافل نہ ہو خودی سے کر اپنی پاسبانی, شاید کسی حرم کہے تو بھی آستانہ. مومن کا یہ جو پہلو ہے قوت کا, آج یہ پردوں میں ہے, اور ہمارے اغیار یہ چاہتے ہیں کہ پردوں میں ہی رہے, کیونکہ اسباب کا مقابلہ تو وہ اسباب کے ساتھ کر سکتے ہیں, مگر ہماری ایمانی قوت کا مقابلہ کسی کے بس میں نہیں. اس قوت سے مومن آگے بڑھتا ہے تو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. اس لیے ان کا یہ خیال ہے کہ انہیں اس قوت کا ادراک ہی نہ ہو کہ ہمارے پاس یہ قوت بھی ہے, اور اس طرح یہ بھیڑ بکریوں کی طرح دنیا سے چلے جائیں اور ہمارے لیے ان کی قوت سامنے نہ آئے. اور ادھر ہمارا قرآن ہمیں یہ بتا رہا ہے من کا نمیتا, کہ جب تک بندے نے کلمہ نہ پڑھا ہو تو وہ مردہ ہوتا ہے, جب کلمہ پڑھ لے تو زندہ ہو جاتا ہے. اب بھلا دیکھو مردہ زندہ کا کوئی مقابلہ ہوتا ہے؟ مردہ تو مردہ ہے اور زندہ زندہ ہے. آج کا ہندو, سکھ, یہودی, نصرانی, قادیانی, یہ قرآن کے حکم کے مطابق مردہ ہے اور مومن زندہ ہے. لہذا مومن کو کوئی طاقت دبا نہیں سکتی اگر وہ اپنے ایمان کے دائرے میں اس کے تقاضے پورے کرے. تو رب ذوالجلال نے اس کو اتنی زیادہ قوت عطا فرما رکھی ہے. اس سلسلہ میں خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید قرآن رشید میں ایمان بالغیب مومن کی علامت بتائی ہے. سورہ بقرہ کے آغاز میں جہاں دیگر چیزوں کا ذکر ہے وہاں اس کا بھی ذکر ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب, جو غیب پہ یقین رکھتے. غیب پر یقین, اب انسان کی اس قوت کو مان جانا جو سرکار نے بتائی ہے, اس کے سامنے عقل کو نہ لانا کہ کیسے ہو سکتا ہے, ہڈیوں گوشت کا بندہ بارود سے بھاری کیسے ہو سکتا ہے, اسے بھی ایمان بالغیب کہتے ہیں. اور یہ مومن میں جب ہوتا ہے تو پھر وہ جنت کا مستحق بنتا ہے. یؤمنون بالغیب کی بنیاد پر رب ذوالجلال نے قرآن میں ہمارے سارے مسائل کا حل ہمیں عطا کیا ہے. آج بھی پلٹ کر اگر ہم قرآن سے اپنا معیشت کا مسئلہ پوچھیں, ریاست کا مسئلہ پوچھیں, سیاست کا مسئلہ پوچھیں, زراعت کا, تجارت کا, جس لحاظ سے بھی,
تو قرآن مجید کا فیصلہ اٹل ہے، وہ ایسے فارمولے دیتا ہے کہ جہاں کبھی خلاف ورزی نہیں ہوتی۔ اب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید برہان رشید میں ضرب اللہ مثلا، رب نے ایک مثال بیان کی، وضرب اللہ مثلا چودویں بارے قریۃ کانت آمنہ مطمئنہ یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان فکفرت بأنعم اللہ فأذاقہا اللہ لباس الجوع والخوف بما کانوا یصنعون۔ اللہ نے اس آیت میں یہ بتایا کہ معیشت تباہ کیوں ہوتی ہے شہروں میں، ملکوں میں، سیکورٹی کے مسائل کیوں بنتے ہیں، خوف کیوں طاری ہوتا ہے، بھوک کیوں آتی ہے۔ تو اللہ نے ایک بستی کی مثال دی، ضرب اللہ مثلا، رب نے مثال بیان کی، قریۃ، یہاں قریہ سے مراد مکہ مکرمہ، اور اس سے آگے جو بھی مکہ مکرمہ کے ڈیزائن پر بننے والا ملک ہے اس کی بات بھی اسی میں ہے، جس طرح کہ پاکستان مکہ مدینہ کا اب سے جمیل ہے۔ اللہ فرماتا ہے قریتن کانت آمنہ، امن والی بستی تھی مکہ مکرمہ، مطمئنہ، بڑا اطمینان تھا، یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، دنیا بھر میں جو پھل پیدا ہوتا تھا اور جو اناج سب یہاں پہنچتا تھا، رغدا، کھلا، وسعت کے ساتھ، امن بھی تھا، معیشت بھی ٹھیک تھی، نہ کوئی خوف تھا قتل و غارت کا جس طرح باقی علاقوں میں اس وقت قتل و غارت ہو رہی تھی، اور نہ ہی کوئی بھوک کا مسئلہ تھا۔ لیکن کیا ہوا، فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، اسی بستی نے کفر کر دیا۔ کفر سے مراد، بستی کے کفر سے مراد بستی والوں کا کفر، فَكَفَرَتْ، اس نے کفر کیا، کس چیز کا، بِأَنْعُمِ اللَّهِ، اللہ کی نعمتوں کا۔ جب تک نعمت آئی نہ ہو اس وقت تک پکڑ وہ نہیں ہوتی جو آنے کے بعد ہوتی ہے۔ ایک بندہ صرف کافر ہے وہ اور اس کا مسئلہ ہے، ایک کلمہ پڑھ کے پھر واپس کفر میں جائے تو پھر اور مسئلہ ہے، ایک حافظ نہیں تو اور مسئلہ ہے، حفظ کر کے پھر بھلائے تو اور مسئلہ ہے، آگے ہو کے پھر پیچھے جائے اور مسئلہ ہے۔ اب جب رب ذوالجلال نے اس بستی کو ساری بستیوں پر سرداری دی ہوئی تھی اور اس کو رب نے یہ تحفہ بھی دیا کہ آخری نبی تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اسی بستی میں رونق افروز ہوئے، یہ رب کی سب سے بڑی نعمت آئی تو بستی کی آزمائش میں کہ رب نے تمہیں اتنا نوازا ہوا ہے، تم رب کی نعمت کو سلام کرو، ان کا کلمہ پڑھو، ان کے ساتھ چلو۔ اللہ فرماتا ہے فَكَفَرَتْ، انہوں نے، اکثریت نے انکار کر دیا، کیونکہ دو دو چار چار بندے پہلے مسلمان ہو رہے تھے، وہ افواجہ والی صورت تو بعد میں فتح مکہ کے بعد آئی، جب انہوں نے اس طرح کیا تو رب نے قحط نازل کر دیا، 7 سال مکہ مکرمہ میں قحط نازل ہوا، اس کا ذکر اللہ نے فرمایا فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ، جب وہ بستی رب کی نعمتوں کا انکار کرتی گئی اور سب سے بڑی نعمت حضرت محمد مصطفیٰ جو انعام ہیں، تو پھر فَأَذَاقَهَا اللَّهُ، رب نے اسی بستی کو چکھایا، لباس الجوع، بھوک کا لباس، یعنی بھوک یوں تاریکی جیسے کپڑے جسم پہ مسلط ہو جاتے ہیں، یوں ان پر بھوک مسلط ہو گئی، والخوف، سیکورٹی کی مسائل بن گئے، کیوں بنے، رب بما کانوا یصنعون، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے، انہوں نے انکار کیا، رب نے نوازا تھا، اس کا حق بنتا تھا کہ آمنہ مطمئنہ سرزمین میں رہتے ہیں، تو اللہ نے جب اپنے رسول علیہ السلام کو بھیجا تو یہ ان کو مانے، ان کا انکار نہ کریں۔ انکار کرنے پر کیا ہوا، معیشت خراب ہو گئی، انکار کرنے پر دہشت گردی آ گئی اسی سرزمین میں۔ تو رب ذوالجلال نے کہا میں نے ایک مثال تمہیں بیان کی ہے، قیامت تک اس مثال سے تم نے سرزمین جو بھی ہو اس کے مسائل یہاں سے سیکھنے ہیں کہ معیشت کیسے بحال ہوگی اور خطرات کیسے ٹلیں گے، بارڈر کیسے محفوظ ہوں گے اور شہروں کی خود کش دھماکوں اور دہشت گردی کی وارداتیں کیسے بند ہوں گی،
رب نے کرم کر کے دیا بر صغیر کے مسلمانوں کو ایک ملک جس کو پاکستان کہا جاتا ہے. یہ ملکوں میں ملک نہیں, یہ ملکوں میں ایک مسجد ہے. یہ ختم نبوت کا ایک تحفہ ہے, یہ رب کی قدرت کا ایک کرشمہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس وقت فرمایا تھا, لوگوں یہ جو تم دودھ پیتے ہو کبھی اس دودھ کی حکمت بھی تو دیکھو, یہ نکلا کہاں سے. اب کوئی کروڑ روپے کی بھی مشین لگائے, سبز چارہ اس میں داخل کر کے دودھ نکال کے دکھائے تو صحیح. اللہ فرماتا ان لکم فی الانعام العبرۃ, ہم نے تمہارے لیے جانوروں میں سبق رکھا ہے, بھینس میں, بکری میں, گائے میں, اونٹنی میں. کیا سبق رکھا ہے؟ نسقیکم مما فی بطونی, ان کے پیٹوں سے ہم تجھے پلاتے ہیں. اللہ فرماتا تمہارا زور بازو نہیں کہ تم کہو کہ بھینس ہم نے خریدی, چارہ ہم ڈالتے ہیں تو ہمارا اپنا زور بازو ہے. فرمایا نہیں, ہم پلاتے ہیں, ورنہ تم ایک ایکڑ تو کیا ساری زمین بیچارے کی بھر کے کہیں رکھ دو تو دودھ نہیں بن سکے گا. ہم نے یہ مشین پیدا کی ہے, نسکی کو ہم تجھے پلاتے ہیں, مما فی بطونی, ان کے پیٹوں میں سے نکلتا کیا ہے, آتا کہاں سے ہے. فرمایا من بین فرثیوں و دم لبنا خالصا سائغا لشاربین, یہ جو دودھ تم پیتے ہو, اللہ فرماتا ہے میں دو پلید چیزوں کے بیچ میں سے اس کو یوں نکالتا ہوں کہ ان پلید چیزوں کی ایک ذرہ بھر بھی پلیدی اس میں میں نہیں آنے دیتا. کیا دو پلید چیزیں ہیں؟ ایک طرف تو گوبر ہے فرض, دوسری طرف دم خون ہے. دونوں ہی بھینس کے اندر جہاں گوبر اور خون اکٹھے ہیں, درمیان میں کوئی جھلی نہیں ہے, اس طرف گوبر اس طرف خون اور درمیان میں سے رستہ دودھ کا ہو, نہیں میں ان دونوں کے بیچ سے نکالتا ہوں. اور میری قدرت دیکھو, میں نے دودھ میں جو تمہیں دیا جاتا ہے, میں نہ خون کی رنگت آنا دیتا ہوں نہ میں گوبر کی بدبو آنے دیتا ہوں. اور یہ میری قدرتیں ہیں. یہ دودھ پیتے وقت یہ سوچا کرو کہ ہمارا رنگ پلیتوں میں سے پاک کیسے نکال دیتا ہے. لبنن خالصا, دودھ پھر خالص, سائحہ, یوں نہیں کہ وٹامنز تو ہوں لیکن دوائی کی طرح لینا پڑے کہ مجبوری ہے اب پینا ہے ورنہ یہ وٹامنز نہیں ملیں گے. اللہ فرماتا ہے نہیں, حلق سے اترتے تو تمہیں لذت بھی آتی ہے, اس کی خوشبو بھی آتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ میری قدرت ہے, میں چاہوں تو میں پلیتوں سے پاک نکال سکتا ہوں. تو اس آیت کا جلوہ نظر آ رہا تھا جب تین صدیوں کی جد و جہد کے بعد بر صغیر میں ایک طرف پلید ہندو تھا اور دوسری طرف پلید انگریز تھا, ان دو پلیدوں میں سے رب نے پاک نکال کے دکھا دیا. یہ قدرت, یہ نظریہ پاکستان ہے. اب اتنی بڑی چیز رب نے دی, اتنا بڑا انعام کیا, تو اس کا تقاضا تھا کہ جس مقصد کے لیے لیا اس مقصد کے لیے اس کی سرزمین استعمال ہو. بنائی مسجد تھی بڑوں نے اور جانے 20 لاکھ بھی تھی, لیکن آج جھگڑا ہوا, کوئی کہتا ہے یہ تو مندر ہے, یہ ہمارا ہے, یہ اسلام کے لیے بنائی نہیں ہے. کوئی کہتا ہے یہ مورچہ ہے, یہ ہماری من گھڑت شریعت کے لیے ہے جو ہم خود کر رہے ہیں. ہمارا یہ اعلان ہے نہ مندر ہے نہ مورچہ ہے, یہ مدینے والے کی مسجد ہے. اور اس کو مسجد کی شکل میں آباد رکھیں گے, مسجد کی شکل میں. اب جب وہ انعام ہونے پر جب شکر ادا نہ کیا گیا تو شکر کیا ہے کہ اس میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نفاذ کیا جاتا, تو پھر فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ, پھر معیشت کا مسئلہ بنا, پھر سیکورٹی کا مسئلہ بنا. کہ لے کے رب سے لیتے وقت کہتے تھے پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, دستور ریاست کیا ہوگا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب بن گیا تو پھر کوئی کہتا ہے فلاں بولی کا پاکستان, کوئی کہتا ہے فلاں رنگ کا پاکستان, کوئی کہتا ہے فلاں نسل کا پاکستان, کوئی کہتا ہے فلاں جغرافیہ کا پاکستان. تو بنا مذہب اسلام کے لیے تھا, تو اس انکار سے چشمے خشک ہوئے رزق کے, اور ایسی ہلاکتیں مصیبتیں آئیں
اللہ قرآن میں پھر کہتا ہے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. فرمایا جب ایسے مسئلے بن جائیں تو پھر بھی حل ہے, صرف اللہ سے ڈرو تو پھر. فرمایا رب وہاں سے چشمے نکالے گا جہاں سے تم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. یہ اللہ کا قرآن ہے رزق کے مسئلے میں, معیشت کے مسئلے میں. مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, مخرج نکل جانے کی جگہ. جب کوئی گھر چکا ہو ہر طرف سے, ہر طرف سے وہ محصور ہو چکا ہو مصیبتوں میں, آزمائشوں میں, نکلنے کی کوئی امید نہ نظر آئے, اللہ فرماتا ہے ایک بس فارمولہ ہے, صرف اللہ سے ڈرو تو اللہ تمہیں نکال لے گا. مَن يَتَّقِ اللَّهَ, جو رب سے ڈرتا ہے, صرف رب سے ڈرتا ہے, يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, رب اس کے لیے خود سڑک بنا دیتا ہے کہ تم گرے ہوئے ہو تو یہاں سے نکلو, اور صرف جان ہی نہیں بچاتا اس کی. قرآن کہتا ہے وَيَرْزُقْهُ, اسے رزق بھی دیتا ہے. رزق کہاں سے دیتا ہے؟ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, جہاں سے رزق کا کبھی زندگی بھر اسے خیال نہیں آیا تھا, وہاں سے رب کوئی چشمہ نکال دیتا ہے. یعنی اگر 80 سال کا بندہ ہے, 80 سال اسے نہیں خیال آیا تھا کہ مجھے اس جگہ سے رزق مل جائے گا, اللہ فرماتا ہے اگر رب سے ڈرو گے تو میں وہاں سے چشمہ نکالوں گا. کوئی گیس, کوئی تیل, کوئی دھات, کوئی ذریعہ, کوئی طریقہ اس کے ہاں, اس نے تو کل کہنا ہے زمین سے یا آسمانوں سے, رب قادر مطلق ہے. تم اوروں سے ڈرنا چھوڑو, صرف اس سے ڈرو. اللہ کہتا ہے قرآن میں تمہاری نہ معیشت کا مسئلہ ہوگا نہ تمہارے ڈر کا کوئی مسئلہ ہوگا, رب تمہاری جان بھی محفوظ رکھے گا, اور اللہ تمہیں رزق وہاں سے دے گا جہاں سے کسی نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. آخر یہ آیات بھی تو ہمارے لیے اتری ہیں, یہ ہمارے قرآن میں ہے, یہ ہمارا نصاب ہے. اور اس میں صرف قرآن یہ نہیں کہہ رہا کہ نفل پڑھتے رہو, نماز پڑھتے رہو, زکات دیتے رہو اور یہ معیشت کی طرف نہ دیکھو. اللہ کو خود معیشت کا مسئلہ بتا رہا ہے, رب میں نکال بھی لوں گا تم گھرے ہوئے کو اور میں رزق بھی دوں گا. تم محتاج ہو رزق کے کہ تم کھاؤ پیو گے تو زندہ رہو گے, چلو گے, رب میں دوں گا اور وہاں دوں گا جہاں سے تم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. اب دیکھو توکل جب انسان کرتا ہے تو یہ جو پرندے ہیں صبح گھونسلوں سے نکلتے ہیں, نہ ان کا کوئی بینک بیلنس ہے, نہ ان کی کوئی ملازمت کی تنخواہ ہے, نہ ان کی کوئی دکان ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نکلتے ہیں, سرکار فرماتے ہیں جب پرندے اڑتے ہیں اپنے گھونسلوں سے صبح کے وقت, تو ان کی پوٹیں خالی ہوتی ہیں, شام کو آتے ہیں تو سب کی بھری ہوتی ہیں. تو جب رب ان پرندوں کو دے سکتا ہے تو بندوں کو نہیں دے سکتا. انہوں نے توکل کیا تو اس توکل پر پرندے کو مل گیا, حالانکہ وہ اشرف المخلوقات نہیں, اشرف المخلوقات تو انسان ہے. اور پھر اس کے ساتھ ایمان کی قوت ہے, پھر یہ اس وقت اللہ کے بھروسے پر رہتا ہے, لیکن ساتھ محنت کرتا رہتا ہے. توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا, پھر انجام اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر. یہ دونوں حکم قرآن دیتا ہے کہ محنت بھی کرو, کوشش بھی کرو, مگر بھروسہ ان مادی وسائل پہ نہیں, بھروسہ رب ذوالجلال پہ کرو. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین پر, اور اس انداز میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ساری چیز کو سمجھایا. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ رب ذوالجلال نے جس بندے کا جتنا رزق لکھا ہے, جب تک وہ اتنی بوریاں پوری نہ کر لے دنیا کی کوئی طاقت اسے مار نہیں سکتی. اِنَّ نَفْسًا لَن تَمُوتَ حَتَّى تَسْتَكْمِلَ رِزْقَهَا مِنَ اللَّهِ. فرمایا ہر زی روح, چڑیا ہے, کبوتر ہے, گائے ہے, بھینس ہے, انسان ہے, ان کا ازل میں رب نے اتنا رزق لکھ دیا تھا, جب تک یہ وہ رزق کھا نہیں لیں گے اس وقت تک موت نہیں آئے گی. کوئی ایسی طاقت دنیا میں ہے ہی نہیں کوئی بندے کو مار سکے, موت نہیں آئے گی جب تک کہ اپنا رزق مکمل نہ کر لے. تو ایک تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ فرما دیا کہ کبھی بھی رزق کے مسئلے میں
تمہیں بے صبری نہیں ہونی چاہیے کہ اب کیا بنے گا, آ ہی نہیں رہا. پہلے روزانہ کی 1 کروڑ آمدن تھی یا 1 لاکھ تھی, اب 500 ہو گئی ہے. فرمایا جب تک کھانے لوگے روح نہیں نکلے گی. تم نے اپنا کھا کے ہی جانا ہے, اپنی محنت جائز طریقے سے جاری رکھو. فرمایا امتحان یہ ہوتا ہے کہ جب رزق ادھر سے آہستہ ہوتا ہے تو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی حرام ذریعے سے اپنا پورا قانون کوٹا. تو سرکار فرماتے ہیں لا يحملنكم استفتاء الرزق ان تطلبوه بمعصيه الله. رہا تم مجھ پہ اعتماد رکھو, میں ضامن ہوں تمہارے رزق کا. تمہارا پورا ہوگا تو اسرائیل روح نکالیں گے, اس سے پہلے نہیں نکالیں گے. ہاں رزق کا آنا کبھی آہستہ ہو سکتا ہے, جب آہستہ ہو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب تم حرام کر کے اس کی سپیڈ تیز کرو. فرمایا تم اس آہستہ پر صبر رکھو, محنت کرتے رہو تو کیا ہوگا. فرمایا اسی رفتار کو رب تیز کر دے گا, پورا اس نے کرنا ہے. یہ 500 4 ہفتے یا مہینے رہا تو ہو سکتا ہے پھر روزانہ 2 کروڑ کر دے. اس نے جتنا تمہارا لکھا ہے اتنا دینا ہے, تم نے کھانا ہے تو پھر اس نے روح نکال لی. ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا کبھی بھی تو اس مسئلے پر کسی طرح بھی بے صبری یا یہ کہ اب تھوڑا آ رہا ہے تو میں کوئی سود کا کاروبار کر لوں, ڈاکہ کر لوں, اس طرح کی چیزیں, فرمایا ہرگز یہ تمہارے لیے جائز نہیں. تم مجھ پہ یقین رکھو. فرمایا تم نے کھانا ہے پھر دنیا سے جانا ہے, اور رب تمہارا پورا کرے گا, تمہیں ضرور دے گا, اور اس کا کوئی نہ کوئی ذریعہ وہ تمہارے سامنے بنا دے گا. اس بنیاد پر یعنی ہمیں ہمارے قرآن نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان نے یہ ساری چیزیں واضح طور پر سکھائی ہوئی ہیں, سمجھائی ہوئی ہیں, پڑھائی ہوئی ہیں. اور بحیثیت ایمان ہمارا اولین جو توجہ ہے وہ اس طرف ہونی چاہیے جو قرآن کہہ رہا ہے, رزق کیسے آئے گا اور کس طرح ہر قسم کے خوف دور ہوں گے, کس طرح معیشت بہار ہوگی, کس طرح پھر قریتاً آمنہ مطمئنہ وہی امن اور سکون والی بستی بن سکے گی. یہ رب ذوالجلال نے قرآن مجید قرآن رشید میں ہمارے لیے حکم نازل فرمایا. تو اس بنیاد پر چند آیات اور احادیث کا یہ ترجمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. یہ آگے پیش کریں آیات اور احادیث جس وقت ایک بندہ سن کے اگلے کو سناتا ہے تو سرکار فرماتے ہیں اس سے ایک نئی رونق جنم لیتی ہے. نَطَّرَ اللَّهُ عَبْدًا سَمِعَ مَقَالَتِي فَحَفِظَا وَوَعَا وَعَدَّاهَا. سرکار دعا فرما کے گئے جو رب نے منظور کر لی اور ہم اس کے مستحق بن سکتے ہیں تھوڑی سی کوشش سے. سرکار فرماتے ہیں رب اس بندے کا چہرہ ہمیشہ رونق سے بھرا رہے, تھوڑے تازہ رہے, معاشر میں گرمی میں بھی نہ جھٹ رہا ہے اور نہ مرچھائے. کس کا؟ فرمان سامیا مقالتی, جس نے میری حدیث سنی فحافظہا اسے یاد کر لیا, وواہا اسے محفوظ کر لیا, وعداہا آگے جا کے کسی کو سنا دیا. اتنا کرنے سے قیامت کے دن چہرہ نہیں مرجھائے گا, اتنا کرنے سے قیامت کے دن دھوپ نہیں لگے گی, اتنا کرنے سے قیامت کے دن رب کے عرش کے نیچے کرسی مل جائے گی. وجوہہم نور علی منابر من نور, چہرے بھی نور کے ہوں گے, ممبر بھی نور کا ہوگا. یہ دین کی رونقیں ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان برکتوں کے حصول کے لیے جد و جہد کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.